ادا ہو بے سہاروں کو سہارا یا رسول اللہ بغداد والے کا یا رسول اللہ یا رسول اللہ وسیلہ دے راہوں میں اسی بغداد والے کا تماسا آپ کا جو ہے دلہارا یا رسول اللہ تماسا آپ کا جو ہے دلہارا ایک مرتبہ سارے لوگ پھر میں کہتا ہوں میری ماں کی مغفرت کے لیے یا رسول اللہ کا ذکر سہارا یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ خدا جب تمہیں سے فرمائے کلاؤ اپنی امت کو یا رسول اللہ میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا میرے اعمال سیاہ نے کیا جینا دوب زہر کھاتا تیرے ارشاد نے کھانے نہ دیا زہر کھاتا تیرے ارشاد نے کھانے نہ دیا خدا اپنی امت کو ہماری بھی طرف کرنا اشارہ یا رسول اللہ ہماری